سرکار خان کے خلاف دو مقدمات اور تین لاہور میں درج کر دیے گئے۔ پولیس تفتی کی یہ حکومت کی بکلاہٹ کا شکوار ہے۔ اس وقت عمران خان کے Yogurt and Mars are even better than you thought. That's because the unique combination of nutrients and other components in yogurt and Mars. السلام علیکم ناظرین، آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، میں عمران خان ہوں۔ آج میں زمان پار گیا تھا، میں نے وہ ساری توڑ پھوڑ دیکھی ہے جو کل وہاں پہ ہوتی رہی ہے، اور جو کردار ساری چیزوں کو دیکھ رہے تھے ان میں سے کچھ سے ملاقات ہوئی، عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اور عمران خان صاحب نے میڈیا سے ایک خطاب بھی کیا ہے، بات چیت بھی کی ہے، اور پاکستان کے لوگوں کو تمام تفصیلات بتائی ہیں، کچھ چیزیں انہوں نے اور بتائیں۔ لیکن کل جو ایپیسوڈ اسلام آباد میں ہوئی اس کے بارے میں سب کا یہ ماننا ہے کہ انہوں نے پریکٹیکلی کوئی اللہ تعالیٰ کی مدد دیکھی ہے۔